अस्सलाम वालेकुम जी। जब तक आप लोगों को ये वीडियो मिलेगी तब तक हम बिल्कुल जश्न आज़ादी के मनाने के करीब करीब होंगे। वैसे तो खैर अभी रात से ही इसकी फेस्टिविटी शुरू हो गई हैं और कौम को पाकिस्तान का 78वां यौम आज़ादी बहुत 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 मुबारक हो। मैंने इसी नोट के ऊपर इस वीडियो का आगाज़ करना है क्योंकि पाकिस्तान को आज़ाद हुए आज हो गए हैं जी 77 बरस, यानी कि 77 बरस का मतलब ये है कि 78th ईयर में वो लग गया है। आज़ादी कितनी बड़ी नेमत है। हम इसको ना बड़ा फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। वो इसलिए क्योंकि हमने ये आज़ादी की जंग नहीं लड़ी ना, हमारे एंसेस्टर्स ने, हमारे आबा व अजदाद, हमारे बुज़ुर्गों ने ये जंग लड़ी है। और ये इतनी बड़ी नेमत है कि अगर आप किसी भारतीय से मकबूजा कश्मीर में मुकीम किसी आप शख्स से पूछें या फ़लस्तीन के मुसलमानों की हालत ज़ार देखें और भारत में जो मुसलमानों के साथ हो रहा है, अगर आप उनसे पूछें या उनसे उनकी हालत ज़ार पूछें तो आपको बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा। आप तो शुक्राने के नफ़ल पढ़ पढ़ थक जाएंगे। आप तो पढ़ते रहेंगे शुक्राने के नफ़ल के भी, अल्लाह का शुक्र है कि हमें जो है आज़ादी मिली है। फादर ऑफ द नेशन कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का पाकिस्तान बनाने का मकसद शख्सी आज़ादी था और कायद-ए-आज़म ने ये भांप लिया था कि अंग्रेज़ों के जाने के बाद जो सब कॉन्टिनेंट में जब वो इकट्ठे रहते थे तो जो हिंदू हैं वो मुसलमानों को अपना ग़ुलाम बना लेंगे। तो लिहाजा कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने एक ग़ुलामी से निकलकर दूसरी ग़ुलामी में जाने के लिए बिल्कुल भी हामी नहीं भरी, ना उसकी उन्होंने कोई तैयारी की थी मेंटली। तो लिहाजा उन्होंने ये कहा कि भाई अब हम एक अपना मुल्क अलग बनाएंगे। हमारे बुज़ुर्गों ने कायद-ए-आज़म की जो आवाज़ है उस पर लब्बैक कहा, जद्दोजहद की और हमें इस दुनिया में ये प्यारा सा मुल्क जिसका नाम पाकिस्तान है, हमें वो मिला। ये सब बातें आपको याद कराना बहुत ज़रूरी है। ये हर पाकिस्तानी को याद होना चाहिए, वक्तन फ़वक्तन उसको याद होनी चाहिए और कम से कम 13 से 14 अगस्त के बीच में उसको लाजमी तौर पर याद होनी चाहिए। अब ये आज़ादी जो है ये हमें बड़ी मुश्किलों से मिली है, मगर इन मुश्किलात से बेखबर हमारे कई ऐसे पाकिस्तानी इस आज़ादी को तस्लीम करने को बिल्कुल भी तैयार नहीं हैं। वो आज भी शख्सियात की ग़ुलामी में जकड़े हुए हैं। तहरीक इंसाफ इसकी सबसे बड़ी मिसाल है। इस जमात को सियासत समेत हर तरह की आज़ादी इसी मुल्क ने दी और आज़ादी से कहीं ज़्यादा पीटीआई के लिए तो मादर पिद्दर आज़ादी है। ये तो जो इनका दिल करता है करते हैं। इमरान खान का जिसके ऊपर दिल करता है उसका नाम रख देते हैं, गंदे गंदे नाम, नेम कॉलिंग, उनकी ग़ीबत करते हैं, उनको भरे मजमे में ज़लील करते हैं। फिर चाहे इदारे हों, चाहे आपकी फ़ौज हो, चाहे आपकी इस्टेब्लिशमेंट हो, ठीक है। बतौर पाकिस्तानी मेरे लिए देखना ये बहुत ही अफसोसनाक है और हर वो शख्स जो कि पाकिस्तान से मोहब्बत करता है उसको इमरान खान का ये जो तर्ज़ सियासत है ना बिल्कुल भी हज़म नहीं होगा। किसी भी सेंसिबल इंसान को हज़म नहीं होगा, किसी भी सेंसिबल पाकिस्तानी को हज़म नहीं होगा। और एक मखसूस जमात ने अपने लीडर की सलामती को मुल्क की सलामती के साथ नत्थी कर दी है। इमरान खान की सोच ये है कि अगर वो मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म नहीं तो भले इस मुल्क के ऊपर नाउज़ुबिल्लाह तौबा इस्तग़फ़ार आप एटम बम गिरा दें। यही उनके कल्ट फॉलोअर्स का मानना है। अपने लीडर की खुशनुदी के लिए जलाओ, घिराओ और इदारों पर हमले करना वो अपना फ़र्ज़ समझते हैं। यह मखसूस तबका पाकिस्तान में होने वाली हर अच्छी चीज़ में भी खामियां ढूंढ लेता है। वो अक्सर होता है ना कि आप देखते हैं मक्खी जो है वो सब साफ़ जगह छोड़ के जहाँ पे गंद होता है ना उसके इर्द गिर्द जो है वो मंडलाने लगती है। पीटीआई के जो यूथिया ब्रिगेड है उनका भी यही हाल है। वो तमाम अच्छाइयाँ, तमाम पॉजिटिविटी को छोड़ के जो नेगेटिव चीज़ है, जो गंदी चीज़ है उसको निकालेंगे, उसके ऊपर तंज करेंगे और वो ही निकाल करके लाएंगे। और अगर कुछ नहीं मिलेगा ना तो उस गंदी चीज़ के हवाले से घटिया लेवल का झूठी बोल देंगे। यही पीटीआई का तर्ज है। हज़ारों में से ताज़ा मिसाल मैं आपको ये देती हूँ कि ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीतने वाले अरशद नदीम की है और जिन्होंने एक जीत से पूरी कौम को जोड़ दिया। ना सिर्फ जोड़ा बल्कि उन्होंने एक उम्मीद दी, एक होप दी और सब पाकिस्तानी मिलकर इसके ऊपर खुशियां मना रहे थे। मगर जिस तरह मैंने आपको बताया ना कि पीटीआई की आदत है गंदी चीज़ों पर फोकस करना, नेगेटिव चीज़ों पर फोकस करना, उन्होंने इसमें भी जो है अच्छाई को छोड़कर बुराई ढूंढ ली है। खेल में भी सियासत ले आए और मामला जश्न से प्रोपेगेंडे की तरफ चला गया। आज पूरी कौम आज़ादी मना रही होगी और मना रही है, मगर मखसूस जमात के चंद बीमार लोग आपको उस पर भी तंज करते नजर आएंगे। कायद-ए-आज़म ने ये मुल्क सिर्फ इसलिए बनाया था कि यहाँ बसने वाले जितने भी लोग हैं उनको शख्सी आज़ादी, उनको मजहबी आज़ादी हासिल हो। मगर इंतहा पसंदी का आलम यह है कि इख्तलाफ राय को जुर्म और सियासत को गाली बना दिया गया है। मुखालफीन को बर्दाश्त करने के बजाय मरने मारने की बातें होती हैं। आज़ाद मुल्क के आज़ाद शहरी होने के बावजूद
غلامی کی زندگی گزارنے والوں کے ساتھ میں صرف ہمدردی کر سکتی ہوں، ان کے ساتھ میں صرف ان کو یہ کہہ سکتی ہوں گیٹ ویل سون، اور باقی جو پوری قوم ہے جو مینٹلی آزاد ہے ان سب کو میں آزادی مبارک کہوں گی۔ اب مریم نواز نے موقع پر چوکا مارا اور مریم نواز نے اس کو غنیمت سمجھا اور 92.97 کی جو ہونڈا سیوک ہے نمبر پلیٹ کی گاڑی جو ہے وہ ارشد ندیم کو دے دی۔ اب وہ تحفے میں دی، ساتھ میں 10 کروڑ روپے دیے۔ مطلب ماشاءاللہ جو ارشد صاحب نے جو کام کر دیا ہے وہ اتنا باعث فخر ہے کہ ان کو جتنا بھی دیا جائے وہ کم ہے۔ انہوں نے پورے پاکستان کا پوری دنیا میں ڈنکا بجا دیا۔ تو 92.97 کو لے کر کے صرف ایک طرز کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، لیکن مریم نواز کا چوکا اور مریم نواز کا چھکا یہ ہے کہ 92 میں بھی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی اور 97 میں بھی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی۔ یہ اوپر والے کی کرنی ہی ہے کہ 92.97 وہ بیسیکلی وہ نمبر، وہ گولڈن ڈیجٹ ہے جس کی وجہ سے پاکستان کو گولڈ میڈل ملا، اور یہی وہ گولڈن ڈیجٹس ہیں جو کہ الگ الگ جگہوں پہ الگ الگ ایئرز میں پی ایم ایل این اس میں برسر اقتدار رہی ہے۔ سو یہ اتفاق ہے، اور یہ جو اتفاق ہے نا اس کو کارما کہتے ہیں۔ یہ ایسے ہی نہیں ہو جاتا اگر آپ کی سوچ اچھی ہو، سب کچھ ہو۔ جب پاکستان نے ورلڈ کپ جیتا، ملک کا وزیر اعظم کون تھا بتائیں مجھے، کون تھا وزیر اعظم؟ تو بھائی اب کون ہے وزیر اعظم؟ تو نون لیگ کا بھی وزیر اعظم ہے شہباز شریف صاحب۔ تو میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں نا، برکات آتی ہیں۔ اچھی اگر آپ سوچ رکھیں گے تو آپ کے ساتھ اچھا ہوگا، بری سوچ رکھیں گے تو آپ کے ساتھ برا ہوگا۔ اور یہ میں اس لیے کیوں کہہ رہی ہوں، وہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ جو فیض حمید ہیں ان کے بارے میں جو خبریں ہیں وہ چرچا کر رہی ہیں، اور خبریں ایسی ہیں کہ صرف یہ جی مالی بے ضابطگی نہیں، اور جو معاملات ان کے ہیں وہ اتنے خراب ہیں، اور ایسی باتیں ان کے حوالے سے، ایسے شواہد، ایسے ثبوت ملے ہیں کہ اگر میں آپ کو بتاؤں گی تو آپ لوگ کے ہوش اڑ جائیں گے۔ سیاسی شہرت کے حامل اور عمران خان کے قریب سمجھے جانے والے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو بالآخر تحویل میں لے لیا گیا ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا، ان کے خلاف فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی کا آغاز بھی ہو چکا ہے۔ یہ خبر ملکی سیاست میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو فیض حمید کی جو وجہ شہرت ہے نا، وہ ان کی یہ نہیں ہے کہ جی بڑے کوئی کمال ڈی جی تھے آئی ایس آئی کے۔ آئی ایس آئی پوری دنیا میں ون آف دا کمپیٹنٹ ایجنسی ہے، مگر جو جنرل فیض حمید ہے انہوں نے آئی ایس آئی کا نام ڈبونے کی پوری کوشش کی۔ ڈبو نہیں سکے کیونکہ نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ وہ اتنے سیلف سینٹرڈ، اتنے سیلف ایمبیشیس تھے۔ ان کی وجہ شہرت تھی جی سیاسی انجینئرنگ۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ پوری دنیا میں جب آپ کو یہ پتہ چلے کہ پوری دنیا میں کیا عزت رہ جائے گی کہ جی پاکستان کے جو ڈی جی آئی ایس آئی ہے اس کو سیاست کے علاوہ اور کچھ آتا ہی نہیں ہے، اس کا یہ کام تو نہیں تھا، لیکن جنرل فیض حمید نے یہی کام کیا۔ خیر اب تو ان کے نام کے ساتھ جنرل نہیں لگانا، کارڈ دے جنرل، کورٹ مارشل مطلب صرف فیض حمید۔ سب سے پہلے ان کا ذکر نواز شریف اور مریم نواز نے جولائی 2018 میں اس وقت کیا جب وہ گرفتاری دینے لندن سے پاکستان آ رہے تھے۔ نواز شریف اپنے برے وقت کی جو ذمہ دار ہیں وہ فیض حمید کو سمجھتے ہیں اور ساری ذمہ داری ان پر ڈالتے ہیں۔ مریم نواز نے یہاں تک ایک قدم آگے بڑھ کے، باپ سے بھی ایک قدم آگے بڑھ کے انہوں نے کہا کہ بھائی اس شخص کا تو کورٹ مارشل ہونا چاہیے، اور وہ کورٹ مارشل ہو رہا ہے۔ مریم نواز نے یہ فورسی کر لیا تھا، تو اسی لیے یہ ان کی مانگ بھی تھی، یہ ان کی خواہش بھی تھی۔ تو فیض حمید کو اپنے غلط کاموں کی، گندے کاموں کی، پولیٹیکل انجینئرنگ کی یہ بددعائی لگی ہے کہ جو ان کا اب کورٹ مارشل ہو رہا ہے۔ یہ فیض حمید کو بڑھاپے میں پتہ چلے گا۔ میں خیر زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتی، لیکن جن لوگوں کا، جن فوجی افسران کا کورٹ مارشل ہوتا ہے نا، یا جن فوجی افسران کو عزت نہیں ملتی، وہ اوور ایمبیشیس ہو جاتے ہیں اپنے سرونگ کریئر میں، بڑھاپے کے اندر ان کو بڑے بڑوں نے روتے ہوئے ہی دیکھا ہے، ان کو اپنی زندگی کے آخری دنوں میں روتے ہوئے ہی پایا ہے۔ اینی ویز جی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق جسٹس شوکت صدیقی صاحب، یہ تو آپ کو یاد ہوں گے نا، ان کے گھر یہی فیض حمید گئے تھے، جنہوں نے کہا تھا کہ جی نواز شریف اور مریم نواز کو الیکشن سے پہلے باہر نہیں آنے دینا، ورنہ تو ہماری تو 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ اس وقت فیض حمید کی طاقت کا یہ عالم تھا کہ یہ واقعہ رپورٹ ہونے کے باوجود فیض حمید کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکا تھا۔ ہاں یہ ضرور ہوا تھا کہ جو شوکت صدیقی ہیں ان کی نوکری چلی گئی۔ المیہ یہ ہے کہ شوکت صدیقی کو نکالنے والے کوئی اور نہیں، اس وقت کی سپریم جوڈیشل کونسل میں بیٹھے چیف جسٹس ثاقب نثار، اور وہ منصف تھے جو خود کو آئین کا سب سے بڑا محافظ مانتے تھے۔ اب یہ ثاقب نثار کا میں ذکر اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ جی ثاقب نثار کو پکڑے جانا ہے، سونو اور لیٹر
وہ پکڑے جائیں گے. لیکن ان کے حوالے سے مختلف واٹس ایپ گروپس میں ان کے حوالے سے یہ خبریں چلنا شروع ہو گئی, جی ثاقب نثار گرفتار ہو گئے, ثاقب نثار گرفتار ہو گئے. مجھے تو لگتا ہے کہ وہ یہ سن کر ڈر کر بھاگ گئے ہوں گے کہیں. ظاہر سی بات ہے کمرے میں بند ہو گئے ہوں گے, تالا شالا لگا لیا ہوگا. تو ثاقب نثار صاحب کا یہ لفظ, ظاہر بات ہے جب آپ لوگوں نے ایسی حرکتیں کی ہوتی ہیں, جب آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے مل کر 2 نمبری کی ہے, آپ اس سازشی ٹولے کا حصہ رہے ہیں کہ آپ نے اپنے اصولوں سے, آپ نے اپنے پروفیشن سے غداری کی ہے, آپ نے اپنے انسٹیٹیوشن سے غداری کی ہے, تو پھر آپ کو ڈر ہوتے ہیں. تو یہ ویسے تو ثاقب نثار کی گرفتاری آج کے دن کے حوالے سے ایک ریومر تھی, ایک افواہ تھی, ایک فیک نیوز تھی, ایک غلط خبر تھی. لیکن پاکستان میں غلط خبر کب صحیح ہو جائے پتہ تھوڑی نہ چلتا ہے. یو نیور نو. کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے کاؤنٹ ڈاؤن شروع. اچھا جی, اب فیض حمید اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کے بلو آئیڈ آفیسر تھے. انہیں ڈی جی آئی ایس آئی لگایا گیا, اور پھر ڈی جی آئی ایس آئی لگا کر کے تمام تر جو سیاسی کام ہے وہ عمران خان صاحب نے ان سے کرائے. یہ وہ وقت تھا جب عمران خان, جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کا ٹرائیکا مخالفین پر قہر بن کر ٹوٹ رہا تھا. عمران خان جنرل باجوہ سے زیادہ جنرل فیض حمید کو پسند کرتے تھے. عمران خان اور جنرل فیض حمید نے مل کر 10 سالہ منصوبہ بنایا تھا, جس کے مطابق, غور سے سنیے گا, 2024 کے الیکشن کے وقت فیض حمید نے آرمی چیف ہونا تھا, اور بدلے میں انہوں نے عمران خان کو مسلسل دوسری بار وزیر اعظم منتخب کرانا تھا. اس کے بعد فیض حمید اور عمران خان نے مل کر اس ملک کو صدارتی نظام کی طرف لے کر جانا تھا, اور آئندہ الیکشن میں فیض حمید کو آرمی چیف اور عمران خان کو صدارتی نظام کے تحت اس ملک کا صدر منتخب ہونا تھا. عمران خان اور فیض حمید کے اس 10 سالہ منصوبے کی بھنک اپوزیشن کو پڑ گئی, اور اس 10 سالہ منصوبے کے اندر جنرل فیض تو تھے نہیں. تو بھئی جب یہ بھنک پڑی اپوزیشن کو, تو وہ اس گٹھ جوڑ کو توڑنے کے لیے 2022 میں تحریک عدم اعتماد لے کر کے آئے. اور پھر باجوہ صاحب نیوٹرل ہو گئے کہ جی میں تو اس کا تو حصہ ہی نہیں ہوں, تو میں تو مدد نہیں کروں گا عمران خان کو اس کی حکومت بچانے میں. تو جو پولیٹیکل پارٹیز نے کرنا ہے وہ کرے. عمران خان کو ان کے منصوبے سمیت گھر بھیج دیا گیا. فیض حمید اور عمران خان کا گٹھ جوڑ پھر بھی کام کرتا رہا, اور فیض حمید ریٹائرمنٹ کے باوجود, یہ اس پریس ریلیز میں لکھا ہے آئی ایس پی آر کی کہ آفٹر ریٹائرمنٹ, یہ جو لفظ ہے نا آفٹر ریٹائرمنٹ, یہ ہے بیسیکلی ایک پھانسی کا پھندا فیض حمید کے گلے میں. ریٹائرمنٹ کے باوجود عمران خان کے سہولت کار بنے رہے. سانحہ 9 مئی کے پیچھے صرف عمران خان نہیں, فیض حمید بھی تھے. یہ باتیں سامنے آ چکی ہیں کہ وہ فیض حمید ہی تھے جنہوں نے تحریک انصاف کے کارکنوں کی تربیت کی اور انہیں بتایا کہ ملک کا پہیہ جام کرنے کا مؤثر طریقہ کیا ہے. بھئی ایک شخص جو کہ ڈی جی آئی ایس آئی ہو, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کیسے بچنا ہے, کس طرح جانا ہے, کدھر جانا ہے, کیسے روپوشی اختیار کرنی ہے, کس طرح سسٹم کو, کس طرح ریاست کو یرغمال بنانا ہے, کس طریقے سے کس کو ٹارگٹ کرنا ہے, ہر چیز, ایک ایک چیز. فیض حمید نے پی ٹی آئی کو لاجسٹک سپورٹ فراہم کی, ٹارگٹ طے کیے اور سازش کا تجربہ بھی فراہم کیا. فیض حمید پر قانونی قدغن تھی کہ وہ ریٹائرمنٹ کے بعد 2 سال تک کسی سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے سکتے, مگر پھر بھی وہ خود کو ہر قانون سے, ہر آئین سے, ہر چیز سے, ہر باؤنڈری سے بالا تر سمجھ رہے تھے کہ بھئی میں جنرل فیض حمید ہوں, میں جو بولوں گا وہی ہوگا, میں ہی قانون ہوں, میں ہی آئین ہوں, میں تو زمینی خدا ہوں. توبہ استغفار. فیض حمید پر مالی بدعنوانی, بزنس مین کو اغوا کرنے, جمہوریت کو کچلنے اور عدالتوں کو مینج کرنے کا الزام بھی ہے. اور جب میں بات کرتی ہوں نا عدالتوں کو مینج کرنے کا الزام ہے, تو یہ تو میں کہہ رہی ہوں, لیکن ادارے کے پاس اس کے پورے ثبوت ہیں. تو جب عدالتیں مینج ہوں گی جنرل فیض حمید کے ذریعے, تو جو مینج ہوگا کیا وہ بچے گا؟ کم کو زیادہ سمجھیے, اس انفارمیشن کو بہت کچھ سمجھیے. مجھے پتا ہے آپ سمجھدار تو بہت ہے, سمجھ تو آپ بہت کچھ گئے ہوں گے. عمران خان اور فیض حمید ایک دوسرے کے ساتھ بھی مخلص نہیں تھے. عمران خان اپنے 10 سالہ دور اقتدار کے لیے فیض حمید کو سیڑھی کی طرح استعمال کر رہے تھے, جبکہ فیض حمید آرمی چیف بننے کے لیے کسی بھی حد تک گرنا پسند کرتے تھے. کچھ نہیں ہوتا, کیا ہوگا, جتنا بھی گر جاؤں مجھے اس سے کیا فرق پڑتا ہے, بس مجھے تو آرمی چیف بننا ہے. پی ٹی آئی کا حال یہ ہے کہ جس فیض حمید نے عمران خان کی انگلی پکڑ کر انہیں حکومت کرنا سکھایا, آج اسی کی گرفتاری پر صرف اتنا کہا ہے کہ بھئی فوج جو ہے اس کا اپنا سٹرکچر ہے, وہ کسی کو بھی کبھی بھی کسی کے ساتھ بھی کچھ بھی اگر کرنا چاہتی ہے, اپنے بندوں کے ساتھ, اپنے فوجیوں کے ساتھ, تو یہ بھی ان کی مرضی ہے. یہ بھائی المیہ ہیں,
बल्कि अलमिया से कहीं ज़्यादा ये इबरत का मुकाम है कि जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी पर सब खुश हैं। अच्छा, पीपल्स पार्टी नून लीग का तो समझ में आता है भाई, जनरल फैज़ हमीद ने इतना नाक में दम किया हुआ था, सिंध में कराची में मरीम नवाज़ के होटल के दरवाजे तोड़ दिया आधी रात को, मतलब कोई शर्म कोई हया नहीं थी। सोचे ज़रा, बिलावल भी उस वक्त परेशान, हैरान परेशान। बेशक बिलावल उन नहीं कर रहे थे, बिलावल तो पुलिस वालों के साथ खड़े हो गए, कहते भाई मेरा सूबा, पीपल्स पार्टी की वहाँ पर हुकूमत, और ऐसे में आधी रात को मरीम नवाज़ के कमरे का कोई दरवाज़ा तोड़ दे, और वो भी नामालूम अफराद। मतलब क्या क्या जुल्म सितम, क्या क्या फिरौनियत इन लोगों ने नहीं की। अब फैज़ हमीद भी इमरान खान के सगे बिल्कुल नहीं थे, और ना ही उन्हें तहरीक इंसाफ से कोई दिलचस्पी थी। उनका सारा फोकस खुद को आर्मी चीफ बनवाने और मौजूदा आर्मी चीफ को रोकने पर था। वो आर्मी चीफ बनने के लिए इतने डेस्परेट थे कि उन्होंने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को भी पैगाम भिजवाया कि बस किसी तरह मुझे यानी जनरल फैज़ को आर्मी चीफ बना दें, वो उनके वफादार रहेंगे। फैज़ हमीद शरीफ बरादरान के साथ एक मुलाकात के लिए पापड़ बेलते रहे, तरसते रहे कि एक दफ़ा किसी तरह नवाज शरीफ फैज़ हमीद से मिल ले, मगर पैगाम लाने वाले को ना सिर्फ सख्ती से मना किया गया, बल्कि तमाम तर मुखालफत के बावजूद मुल्क के वसी तर मुफाद में जनरल आसिम मुनीर को मेरिट पर रिटेन किया गया, और रिटेन करके उनको आर्मी चीफ तैनात किया गया। आर्मी चीफ ने भी अपनी तैनाती को दुरुस्त साबित किया और फ़ौज में मौजूद एहतसाबी अमल को बिला किसी रुकावट के जारी रखा। फ़ौज की ये कार्रवाई कोई गैर मामूली कार्रवाई नहीं है। पहले भी कई सीनियर अफसरान को आर्मी रूल्स और कोड ऑफ कंडक्ट के खिलाफ वर्जी पर सख्त सज़ाएं दी जा चुकी हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के खिलाफ कानूनी चाराजोई भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। फ़ौज ने एक बार फिर वाज़ेह तौर पर ये साबित कर दिया है कि कोई भी शख्स, चाहे वो कितने ही ऊंचे ओहदे पर क्यों ना फाइज हो, कानून से बालातर नहीं हो सकता है। पाक फ़ौज का एहतसाबी अमल बहुत शफाफ और कड़ा है, जो फौरी हरकत में आकर हक़ाइक़ और सबूतों की रोशनी में मामलात को कानून के मुताबिक सख्ती के साथ निपटाता है। इस सिलसिले में DG ISPR ने 7 मई को अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में फ़ौज के इस कड़े एहतसाबी अमल को वाज़ेह तौर पर बयान किया था। फैज़ हमीद की गिरफ्तारी और कोर्ट मार्शल के पीछे उन तमाम लोगों के लिए भी सबक है कि किसी एक सियासी जमात के लिए आइन और कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं। यह गिरफ्तारी इस बात का भी पैगाम है कि अगर 9 मई में मुलव्वस होने पर अपने साबिक DG ISI को कानून के कटहरे में लाया जा सकता है, तो फिर दीगर ओहदों पर बैठने वाले क्या शय हैं, वो क्या भाव बेचते हैं भाई। मनसूबा साज हों या सहूलतकार हों, एक एक को चुन चुन कर कानून के कटहरे में लाया जाएगा। और जब मैं ये बात करती हूँ तो असल में ट्रिगर पॉइंट क्या आया? ट्रिगर पॉइंट ये था कि जब इस्लामाबाद में उनके दफ्तर पर PTI के धावा बोला, उधर छानबीन की गई, उधर से जो शवाहिद मिले, जो सबूत मिले कि भाई ये फैज़ हमीद कैसे कैसे काका, जितने भी रुपोश लोग हैं उन सबको रुपोश फैज़ हमीद करवा रहा था। जितने भी अदालती फ़ैसले जो खान के हक़ में मैनेज हो रहे थे, वो उन सबको मैनेज फैज़ हमीद करवा रहा था। जो शख्स इस हद तक कर सकता है, जिसने पाकिस्तान की बिल्कुल नहीं सोची, उसको और क्या, उसके साथ जितने भी लोग उस ट्राइका में, उस तिगड़ी में, वो 4 लोग हों, 5 लोग हों, 6 लोग हों, क्या उनको छोड़ देना चाहिए? हरगिज़ नहीं। और मैं आज कहूँगी, आज जश्न आज़ादी है, मैं फिर यही कहूँगी कि हमें इस आज़ादी से अगली आज़ादी तक हमें अपने इदारों को ठीक करना है, और हमें आर्मी चीफ जैसे लोगों की, हमें शहबाज शरीफ जैसे जो मुहिब्बे वतन वज़ीर आज़म हैं, हमें जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जैसे जो चीफ़ जस्टिस हैं, जो कि अदलिया को बेहतर करना चाहते हैं, जनरल आसिम मुनीर जैसे आर्मी चीफ जो कि अपने इदारे को बेहतर करना चाहते हैं, हमें उन सबको सपोर्ट करना चाहिए। हमें प्रो पाकिस्तान अप्रोच रखनी चाहिए। आज के लिए इतना ही। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं।